انسپکٹر ماتادین چاند پر، ہریشنکر پرسائی۔ ویگیانک کہتے ہیں چاند پر جیون نہیں ہے، پر سینئر پولیس انسپکٹر ماتادین ڈپارٹمنٹ میں ایم ڈی صاحب کہتے ہیں کہ ویگیانک جھوٹ بولتے ہیں، وہاں ہمارے جیسے ہی منشیوں کی آبادی ہے۔ وگیان نے ہمیشہ انسپکٹر ماتادین سے مات کھائی ہے۔ فنگر پرنٹ وشیشجھ کہتا رہتا ہے چھرے پر پائے گئے نشان ملزم کی انگلیوں کے نہیں ہیں، پر ماتادین اسے سزا دلا ہی دیتے ہیں۔ ماتادین کہتے ہیں یہ ویگیانک کیس کا پورا انویسٹیگیشن نہیں کرتے، انہوں نے چاند کا اجلا حصہ دیکھا اور کہہ دیا وہاں جیون نہیں ہے۔ میں چاند کا اندھیرا حصہ دیکھ کر آیا ہوں، وہاں منشیہ جاتی ہے۔ یہ بات صحیح ہے، کیونکہ اندھیرے پکش کے ماتادین ماہر مانے جاتے ہیں۔ پوچھا جائے گا کہ انسپکٹر ماتادین چاند پر کیوں گئے تھے، ٹورسٹ کی حیثیت سے یا پھر کسی فرار اپرادھی کو پکڑنے؟ نہیں، وہ بھارت کی طرف سے سانسکرتک آدان پردان کے انترگت گئے تھے۔ چاند سرکار نے بھارت سرکار کو لکھا تھا، یوں ہماری سبھیتا بہت آگے بڑھی ہے پر ہماری پولیس میں پریاپت کشمتا نہیں ہے، وہ اپرادھی کا پتہ لگانے اور اسے سزا دلانے میں اکثر سفل نہیں ہوتی۔ سنا ہے آپ کے یہاں رام راج ہے، مہربانی کر کے کسی پولیس افسر کو بھیجیں جو ہماری پولیس کو شکشت کر دے۔ گرہ منتری نے سچیو سے کہا کسی آئی جی کو بھیج دو، سچیو نے کہا نہیں سر، آئی جی نہیں بھیجا جا سکتا، پروٹوکول کا سوال ہے، چاند ہمارا ایک شدر اپگرہ ہے، آئی جی کے رینک کے آدمی کو نہیں بھیجیں گے، کسی سینئر انسپکٹر کو بھیج دیتا ہوں۔ طے کیا گیا کہ ہزاروں معاملوں میں انویسٹیگیٹنگ آفیسر سینئر انسپکٹر ماتادین کو بھیج دیا جائے۔ چاند کی سرکار کو لکھ دیا گیا کہ آپ ماتادین کو لینے کے لیے پرتھوی یان بھیج دیجیے۔ پولیس منتری نے ماتادین کو بلا کر کہا تم بھارتیہ پولیس کی اجول پرمپرا کے دودھ کی حیثیت سے جا رہے ہو، ایسا کام کرنا کہ سارے انترکش میں ڈپارٹمنٹ کی ایسی جے جے کار ہو کہ پی ایم کو بھی سنائی پڑ جائے۔ ماتادین کی یاترا کا دن آ گیا۔ ایک یان انترکش اڈے پر اترا، ماتادین سب سے ودا لے کر یان کی طرف بڑھے۔ وہ دھیرے دھیرے کہتے جا رہے تھے پرویسی نگر کی جے سب کاجا ہردے راکھ کوسل پور راجا۔ یان کے پاس پہنچ کر ماتادین نے منشی عبد الغفور کو پکارا۔ منشی غفور نے ایڑی ملا کر سیلیوٹ پھٹکارا، بولا جی پیکٹسا۔ ایف آئی آر رکھ دی ہے؟ جی پیکٹسا۔ اور روز نامچے کا نمونہ؟ جی پیکٹسا۔ وہ یان میں بیٹھنے لگے۔ حوالدار بل بھدر کو بلا کر کہا ہمارے گھر میں جچکی کے بخت اپنے کھٹلا کو مدد کے لیے بھیج دینا۔ بل بھدر نے کہا جی پیکٹسا۔ غفور نے کہا آپ بے فکر رہیں پیکٹسا، میں اپنی پتنی کو بھی بھیج دوں گا خدمت کے لیے۔ ماتادین نے یان کے چالک سے پوچھا ڈرائیونگ لائسنس ہے؟ جی ہے صاحب۔ اور گاڑی میں بتی ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے۔ ماتادین نے کہا سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہونا چاہیے ورنہ حرام زادے کا بیچ انترکش میں چالان کر دوں گا۔ چندرما سے آئے چالک نے کہا ہمارے یہاں آدمی سے اس طرح نہیں بولتے۔ ماتادین نے کہا جانتا ہوں بے، تمہاری پولیس کمزور ہے، ابھی اسے ٹھیک کرتا ہوں میں۔ ماتادین یان میں قدم رکھ ہی رہے تھے کہ حوالدار رام سنجیون بھاگتا ہوا آیا اور بولا پیکٹ صاحب، ایس پی صاحب کے گھر میں سے کہے ہیں کہ چاند سے ایڑی چمکانے کا پتھر لیتے آنا۔ ماتادین خوش ہوئے، بولے کہہ دینا بھائی صاحب سے، ضرور لیتا آؤں گا۔ وہ یان میں بیٹھے اور یان اڑ چلا۔ پرتھوی کے وایو منڈل سے یان باہر نکلا ہی تھا کہ ماتادین نے کہا ابھی ہارن کیوں نہیں بجاتا؟ چالک نے جواب دیا آس پاس لاکھوں میل میں کچھ نہیں ہے۔ ماتادین نے ڈانٹا مگر رول از رول، ہارن بجاتا چل۔ چالک انترکش میں ہارن بجاتا ہوا یان کو چندرما پر اتار لایا۔ انترکش اڈے پر پولیس ادھیکاری ماتادین کے سواگت کے لیے کھڑے تھے۔ ماتادین روب سے اترے اور ان افسروں کے کندھوں پر نظر ڈالی۔ وہاں کسی کے سٹار نہیں تھے، پھیتے بھی کسی کو نہیں لگے تھے، لہٰذا ماتادین نے ایڑی ملانا اور ہاتھ اٹھانا ضروری نہیں سمجھا۔ پھر انہوں نے سوچا میں یہاں انسپکٹر کی حیثیت سے نہیں صلاحکار کی حیثیت سے آیا ہوں۔ ماتادین کو وہ لوگ لائن میں لے کر کے گئے اور ایک اچھے سے بنگلے میں انہیں ٹکا دیا۔ ایک دن آرام کرنے کے بعد ماتادین نے کام شروع کر دیا۔ پہلے انہوں نے پولیس لائن کا ملاحظہ کیا۔ شام کو انہوں نے آئی جی سے کہا کہ آپ کے یہاں پولیس لائن میں ہنومان جی کا مندر نہیں ہے؟ ہمارے رام راج میں ہر پولیس لائن میں ہنومان جی ہیں۔ آئی جی نے کہا ہنومان کون تھے، ہم نہیں جانتے۔ ماتادین نے کہا ہنومان کا درشن ہر کرتویہ پرائن پولیس والے کے لیے ضروری ہے، ہنومان سگریو کے یہاں اسپیشل برانچ میں تھے،
انہوں نے سیتا ماتا کا پتہ لگایا تھا اور ابڈکشن کا معاملہ تھا دفعہ 362. ہنومان جی نے راون کو سزا وہیں دے دی, ان کی پراپرٹی میں آگ لگا دی. پولیس کو یہ ادھیکار ہونا چاہیے کہ اپرادھی کو پکڑا اور وہیں سزا دے دی. عدالت میں جانے کا جھنجھٹ ہی نہیں. مگر یہ سسٹم ابھی ہمارے رام راج میں چالو نہیں ہوا. ہنومان جی کے کام سے بھگوان رام چندر بہت خوش ہوئے. وہ انہیں ایودھیا لے آئے اور ٹون ڈیوٹی میں تعینات کر دیا. وہی ہنومان جی ہمارے آرادھیہ دیو ہیں. میں ان کا فوٹو لیتا آیا ہوں. ان کی مورتیاں بنوائیے اور ہر پولیس لائن میں استھاپت کروائیے. تھوڑے ہی دن میں چاند کی ہر پولیس لائن میں ہنومان جی استھاپت ہو گئے. ماتا دین جی ان کارنوں کا ادھین کر رہے تھے جن سے پولیس لاپرواہ اور الال ہو گئی ہے. وہ اپرادھوں پر دھیان نہیں دیتی. کوئی کارن نہیں مل رہا تھا. ایک ان کی بدھی میں چمک آ گئی. انہوں نے منشی سے کہا, ذرا تنخواہ کا رجسٹر بتاؤ. تنخواہ کا رجسٹر دیکھا تو سب سمجھ میں آ گیا. کارن پکڑ میں آ گیا. شام کو انہوں نے پولیس منتری سے کہا, میں سمجھ گیا کہ آپ کی پولیس مستعد کیوں نہیں ہے. آپ اتنی بڑی بڑی تنخواہیں دیتے ہیں. اسی لیے سپاہی کو 500, حوالدار کو 700, تھانے دار کو 1000. یہ کیا مذاق ہے؟ آخر پولیس اپرادھی کو کیوں پکڑے؟ ہمارے یہاں سپاہی کو 100 اور انسپکٹر کو 200 دیتے ہیں تو وہ 24 گھنٹے جرم کی تلاش کرتے رہتے ہیں. آپ فوراً تنخواہیں گھٹائیے. پولیس منتری نے کہا, مگر یہ تو انیائے ہوگا. اچھا ویتن نہیں ملے گا تو وہ کام نہیں کریں گے. ماتا دین نے کہا, اس میں کوئی انیائے نہیں ہے. آپ دیکھیں گے کہ پہلی گھٹی ہوئی تنخواہ ملتے ہی آپ کی پولیس کی منوورتی میں کرانتیکاری پریورتن ہو جائے گا. پولیس منتری نے تنخواہیں گھٹا دی اور 2-3 مہینوں میں سچ مچ بہت فرق آ گیا. پولیس ایک دم سے مستعد ہو گئی. سوتے سے ایک دم جاگ گئی. چاروں طرف نظر رکھنے لگی. اپرادھیوں کی دنیا میں گھبراہٹ چھا گئی. پولیس منتری نے تمام تھانوں کے ریکارڈ بلوا کر دیکھے. پہلے سے کئی گنا ادھک کیس رجسٹر ہوئے تھے. انہوں نے ماتا دین سے کہا, میں آپ کی سوچ کی تعریف کرتا ہوں. آپ نے تو کرانتی کر دی, پر یہ ہوا کس طرح؟ ماتا دین نے سمجھایا, ارے بات بہت معمولی ہے. کم تنخواہ دو گے تو ملازم کی گزر نہیں ہوگی. 100 روپیوں میں سپاہی بچوں کو پال نہیں پائے گا. 200 میں انسپکٹر ٹھاٹ باٹ مینٹین کر سکتا ہے بھلا؟ اسے اوپری آمدنی کرنی پڑے گی, اور اوپری آمدنی تبھی ہوگی جب وہ اپرادھی کو پکڑے گا. غرض یہ کہ وہ اپرادھوں پر نظر رکھے گا, سچیت, کرتویہ پرائن اور مستعد ہو جائے گا. ہمارے رام راج کے سوچھ اور سکشم پرشاسن کا یہی رہسیہ ہے. چندر لوک میں اس چمتکار کی خبر پھیل گئی. لوگ ماتا دین کو دیکھنے آنے لگے کہ یہ آدمی کیسا ہے جو تنخواہ کم کر کے سکشمتا لا رہا ہے. پولیس کے لوگ بھی خوش تھے. وہ کہتے, گرو آپ ادھر نہ پدھارتے تو ہم سبھی کوری تنخواہ سے ہی گزر کرتے رہتے. سرکار بھی خوش تھی کہ منافع کا بجٹ آنے والا تھا. آدھی سمسیا حل ہو گئی. پولیس اپرادھی کو پکڑنے لگی. اب معاملے کی جانچ ودھی میں سدھار کرنا رہ گیا تھا. اپرادھی کو پکڑنے کے بعد اسے سزا کیسے دلائی جائے؟ ماتا دین انتظار کر رہے تھے کہ کوئی بڑا کیس ہو جائے تو نمونے کے طور پر اس کا انویسٹیگیشن کر کے بتائیں. ایک دن آپسی مار پیٹ میں ایک آدمی مارا گیا. ماتا دین کوتوالی میں آ کر بیٹھ گئے اور بولے, نمونے کے لیے اس کیس کا انویسٹیگیشن میں کرتا ہوں, آپ لوگ سیکھیے. یہ قتل کا کیس ہے. قتل کے کیس میں ایویڈینس بہت پکی ہونی چاہیے. کوتوال نے کہا, پہلے قاتل کا پتہ لگایا جائے گا, تبھی تو ایویڈینس اکٹھی کی جائے گی. ماتا دین نے کہا, نہیں, الٹے مت چلو. پہلے ایویڈینس دیکھو, کیا کہیں خون ملا کسی کے کپڑوں پر یا کہیں اور؟ ایک انسپکٹر نے کہا, ہاں, مارنے والے تو بھاگ گئے تھے. مرتک سڑک پر بے ہوش پڑا تھا. ایک بھلا آدمی وہاں رہتا ہے, اس نے اٹھا کر اسپتال بھیجا. اس بھلے آدمی کے کپڑوں پر خون کے داغ لگ گئے ہیں. ماتا دین نے کہا, فوراً اسے گرفتار کرو. کوتوال نے کہا, مگر اس نے تو مرتے ہوئے آدمی کی مدد کی تھی. ماتا دین نے کہا, وہ سب ٹھیک ہے, پر تم خون کے داغ ڈھونڈنے اور کہاں جاؤ گے؟ جو ایویڈنس مل رہا ہے اسے تو قبضے میں کرو. وہ بھلا آدمی پکڑ کر بلوا لیا گیا. اس نے کہا, میں نے تو مرتے آدمی کو اسپتال بھجوایا تھا, میرا کیا قصور ہے؟ چاند کی پولیس اس کی بات سے ایک دم پربھاوت ہوئی. ماتا دین پربھاوت نہیں ہوئے. سارا پولیس محکمہ اتسک تھا کہ اب ماتا دین کیا ترک نکالتے ہیں. ماتا دین نے اس سے کہا, پر تم جھگڑے کی جگہ گئے کیوں؟ اس نے جواب دیا, میں جھگڑے کی جگہ نہیں گیا, میرا وہاں مکان ہے, جھگڑا میرے مکان کے سامنے ہوا. اب پھر ماتا دین کی پرتیبھا کی پریکشا تھی. سارا محکمہ اتسک دیکھ رہا تھا. ماتا دین نے کہا, مکان ہے تو ٹھیک ہے, پر میں پوچھتا ہوں کہ جھگڑے کی جگہ جانا ہی کیوں؟
اس ترک کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ بار بار کہتا رہا کہ میں جھگڑے کی جگہ نہیں گیا، میرا وہیں مکان ہے۔ ماتا دین اسے جواب دیتے، سو تو ٹھیک ہے، پر جھگڑے کی جگہ جانا ہی کیوں؟ اس ترک کترک پرنالی سے پولیس کے لوگ بہت پربھاوت ہوئے۔ اب ماتا دین جی نے انویسٹیگیشن کا سدھانت سمجھایا، دیکھو آدمی مارا گیا ہے، یہ تو پکا ہے کہ کسی نے اسے ضرور مارا، کوئی تو قاتل ہے، کسی کو تو سزا ہونی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کس کو سزا ہونی ہے۔ پولیس کے لیے یہ سوال اتنا مہتو نہیں رکھتا جتنا یہ کہ قتل ہوا ہے تو کسی نہ کسی منشیہ کو سزا ہوگی، اور یہ کہ جرم کس پر ثابت ہو سکتا ہے یا کس پر ثابت ہونا چاہیے۔ مارنے والے کو سزا ہوتی ہے یا بے قصور کو، یہ اپنے سوچنے کی بات نہیں ہے۔ منشیہ منشیہ سب برابر، سب میں اسی پرماتما کا انش ہے، ہم بھید بھاؤ نہیں کرتے، یہ پولیس کا مانوتا واد ہے۔ دوسرا سوال یہ کہ کس پر جرم ثابت ہونا چاہیے، اس کا نرنے ان باتوں سے ہوگا، پہلی کیا وہ آدمی پولیس کے رستے میں آتا ہے، اور دوسری کیا اسے سزا دلانے سے اوپر کے لوگ خوش ہوں گے۔ ماتا دین کو بتایا گیا کہ وہ آدمی بھلا ہے، پر پولیس انیائے کرے تو ویرودھ کرتا ہے، جہاں تک اوپر کے لوگوں کا سوال ہے وہ ورتمان سرکار کی ویرودھی راجنیتی والا ہے۔ ماتا دین نے ٹیبل ٹھوک کر کہا، فرسٹ کلاس کیس، ایویڈنس اور اوپر کا سپورٹ۔ ایک انسپکٹر نے کہا، پر یہ بات ہمارے گلے سے نہیں اترتی کہ ایک نر اپرادھ بھلے آدمی کو سزا دلائی جائے۔ ماتا دین نے اسے سمجھایا، دیکھو میں سمجھا چکا ہوں کہ سب میں اسی ایشور کا انش ہے، سزا ایسے ہو یا قاتل کو، پھانسی پر تو ایشور ہی چڑھے گا نا، پھر تمہیں کپڑوں پر خون مل رہا ہے، اسے چھوڑ کر تم کہاں خون ڈھونڈتے پھرو گے، تم تو بھرو ایف آئی آر۔ ماتا دین نے ایف آئی آر بھروا دی، بخت ضرورت کے لیے جگہ خالی چھڑوا دی۔ دوسرے دن پولیس کوتوال نے کہا، گرودیو ہماری تو بڑی آفت ہے، تمام بھلے آدمی آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس بیچارے بے قصور کو کیوں پھنسا رہے ہو، ایسا تو چندر لوک میں کبھی نہیں ہوا، بتائیے ہم کیا جواب دیں، ہم تو بہت شرمندہ ہیں۔ ماتا دین نے کوتوال سے کہا، گھبراؤ مت، شروع شروع میں اس کام میں آدمی کو شرم آتی ہے، آگے تمہیں بے قصور کو چھوڑنے میں شرم آئے گی، ہر چیز کا جواب ہے۔ اب آپ کے پاس جو آئے اس سے کہہ دو کہ ہم جانتے ہیں کہ وہ نردوش ہے، پر ہم کیا کریں، یہ سب اوپر سے ہو رہا ہے۔ کوتوال نے کہا، تب وہ ایس پی کے پاس جائیں گے۔ ماتا دین نے کہا کہ ایس پی سے بھی کہہ دو کہ اوپر سے ہو رہا ہے، تب وہ آئی جی کے پاس شکایت کریں گے، آئی جی بھی کہیں کہ سب اوپر سے ہو رہا ہے، تب وہ پولیس منتری کے پاس پہنچیں گے، ارے پولیس منتری بھی کہیں گے بھیا میں کیا کروں، سب اوپر سے ہو رہا ہے، تو وہ پردھان منتری کے پاس جائیں گے، پردھان منتری بھی کہیں کہ میں جانتا ہوں وہ نردوش ہے، پر یہ اوپر سے ہو رہا ہے۔ کوتوال نے کہا، تب وہ، ماتا دین نے کہا، تب کیا، تب وہ کس کے پاس جائیں گے، بھگوان کے پاس نا، مگر بھگوان سے پوچھ کر بھی بھلا کوئی لوٹ سکا ہے۔ کوتوال چپ رہ گیا، وہ اس مہان پرتبھا سے چمتکرت تھا۔ ماتا دین نے کہا، ایک محاورہ، اوپر سے ہو رہا ہے ہمارے دیش میں 25 سالوں سے سرکاروں کو بچا رہا ہے، تم اسے سیکھ لو۔ کیس کی تیاری ہونے لگی۔ ماتا دین نے کہا، اب 4-6 چشمدید گواہ لاؤ۔ کوتوال نے کہا، چشمدید گواہ کوئی کیسے ملیں گے، جب کسی نے اسے مارتے دیکھا ہی نہیں تو چشمدید گواہ کہاں سے ملے گا۔ ماتا دین نے سر ٹھوک لیا، ہے رام، کن بیوقوفوں کے بیچ میں پھنسا دیا ہے گورنمنٹ نے، انہیں تو اے بی سی ڈی بھی نہیں آتی۔ اور جھلا کر کہا، چشمدید گواہ کسے کہتے ہیں جانتے ہو؟ چشمدید گواہ وہ نہیں ہے جو دیکھے، بلکہ وہ ہے جو یہ کہے کہ میں نے دیکھا۔ کوتوال نے کہا، ایسا کوئی کیوں کہے گا؟ ماتا دین نے کہا، کہے گا، سمجھ میں نہیں آتا کیسے ڈپارٹمنٹ چلاتے ہو، ارے چشمدید گواہوں کی لسٹ پولیس کے پاس پہلے سے رہتی ہے، جہاں ضرورت ہوئی انہیں چشمدید بتا دیا، ہمارے یہاں ایسے آدمی ہیں جو سال میں 300-400 وارداتوں کے چشمدید گواہ ہوتے ہیں، اور ہماری عدالتیں بھی مان لیتی ہے کہ اس آدمی میں کوئی دیویہ شکتی ہے، جس سے وہ جان لیتا ہے کہ امک جگہ واردات ہونے والی ہے اور وہاں پہلے سے پہنچ جاتا ہے۔ میں تمہیں چشمدید گواہ بنا کر دیتا ہوں، 8-10 اٹھائی گروں کو بلاؤ جو چوری، مار پیٹ، گنڈا گردی وغیرہ وغیرہ کرتے ہوں، جوا کھلاتے ہوں یا شراب اتارتے ہوں۔ دوسرے دن شہر کے 8-10 نر رتن کوتوالی میں حاضر تھے، انہیں دیکھ کر ماتا دین گدگد ہو گئے، بہت دن ہو گئے تھے ایسے لوگوں کو دیکھے، بڑا سونا سونا لگ رہا تھا۔ ماتا دین کا پریم امڑ پڑا، اس نے کہا، تم لوگوں نے اس آدمی کو لاٹھی مارتے دیکھا تھا نا؟ وہ بولے، نہیں دیکھا صاحب، ہم وہاں تھے ہی نہیں۔ ماتا دین جانتے تھے یہ پہلا موقع تھا۔ پھر انہوں نے کہا،
وہاں نہیں تھے یہ میں نے مانا، پر لاٹھی مارتے دیکھا تو تھا۔ ان لوگوں کو لگا کہ یار یہ عجیب پاگل آدمی ہے، تبھی ایسی اوٹ پٹانگ باتیں کرتا ہے۔ وہ ہنسنے لگے۔ ماتادین نے کہا، ہنسو مت، جواب دو۔ وہ بولے، جب تھے ہی نہیں تو کیسے دیکھا؟ ماتادین نے گرا کر کہا، کیسے دیکھا، میں بتاتا ہوں، تم لوگ جو کام کرتے ہو سب ادھر درج ہے، ہر ایک کو کم سے کم 10 سال جیل میں ڈالا جا سکتا ہے۔ تم یہ کام آگے بھی کرنا چاہتے ہو یا جیل جانا چاہتے ہو؟ وہ گھبرا کر بولے، نہیں صاحب، نہیں نہیں نہیں، ہمیں جیل نہیں جانا، ہم جیل نہیں جانا چاہتے۔ ماتادین نے کہا، ٹھیک، تو اب بتاؤ، تم نے اس آدمی کو لاٹھی مارتے دیکھا؟ دیکھا نا؟ وہ بولے، ہاں صاحب، دیکھا دیکھا صاحب، وہ آدمی گھر سے نکلا اور جو لاٹھی مارنا شروع کیا تو وہ بیچارہ بے ہوش ہو کر سڑک پر گر پڑا۔ ماتادین نے کہا، ٹھیک ہے، آگے بھی ایسی وارداتیں دیکھو گے؟ وہ بولے، ہاں صاحب، آپ جو کہیں گے وہ دیکھیں گے۔ کوتوال اس چمتکار سے تھوڑی دیر تو بے ہوش ہو گیا، ہوش آیا تو ماتادین کے چرنوں پر گر پڑا۔ ماتادین نے کہا، ہٹو، کام کرنے دو۔ کوتوال پاؤں سے لپٹ گیا، کہنے لگا، میں جیون بھر ان شری چرنوں میں پڑا رہنا چاہتا ہوں۔ ماتادین نے آگے کی ساری کاریہ پرنالی طے کر دی، ایف آئی آر بدلنا، بیچ میں پنے ڈالنا، روز نامچہ بدلنا، گواہوں کو توڑنا، سب کچھ سکھا دیا۔ اس آدمی کو 20 سال کی سزا ہو گئی۔ چاند کی پولیس اب شکشت ہو چکی تھی، دھڑا دھڑ کیس بننے لگے اور سزا ہونے لگی۔ چاند کی سرکار خوش تھی، پولیس کی ایسی مستعدی بھارت سرکار کے سہیوگ کا ہی نتیجہ تھی۔ چاند کی سنسد نے ایک دھنیواد کا پرستاؤ پاس کیا۔ ایک دن ماتادین جی کا سارجنک ابھینندن کیا گیا۔ وہ پھولوں سے لدے کھلی جیپ پر بیٹھے تھے، آس پاس جے جے کار کرتے ہزاروں لوگ۔ وہ ہاتھ جوڑ کر اپنے گرہ منتری کی اسٹائل میں جواب دے رہے تھے، زندگی میں پہلی بار ایسا کر رہے تھے، اس لیے تھوڑا اٹپٹا لگ رہا تھا۔ 26 سال پہلے پولیس میں بھرتی ہوتے وقت کس نے سوچا تھا کہ ایک دن دوسرے لوک میں ان کا ایسا ابھینندن ہوگا؟ وہ پچھتائے، اچھا ہوتا کہ اس موقع کے لیے ایک کرتا، ٹوپی اور دھوتی لے آتا۔ بھارت کے پولیس منتری ٹیلی ویژن پر بیٹھے یہ درشیہ دیکھ رہے تھے اور سوچ رہے تھے، میری سدبھاونا یاترا کے لیے واتاورن بن گیا۔ ایک دن چاند کی سنسد کا وشیش ادھیویشن بلایا گیا، بہت طوفان کھڑا ہوا۔ گپت ادھیویشن تھا اس لیے رپورٹ پرکاشت نہیں ہوئی، پر سنسد کی دیواروں سے ٹکرا کر کچھ شبد باہر آئے۔ سدسیہ غصے میں چلا رہے تھے، کوئی بیمار باپ کا علاج نہیں کراتا، ڈوبتے بچوں کو نہیں بچاتا، جلتے مکان کی آنکھ کو کوئی نہیں بجھاتا، آدمی جانور سے پتھر ہو گیا، سرکار فوراً استعفیٰ دے۔ دوسرے دن چاند کے پردھان منتری نے ماتادین جی کو بلایا۔ ماتادین نے دیکھا وہ ایک دم بوڑھے ہو گئے تھے، لگا یہ کئی راتیں سوئے نہیں ہیں۔ رواں سے ہو کر پردھان منتری نے کہا، ماتادین جی، ہم آپ کے اور بھارت سرکار کے بہت آبھاری ہیں، اب آپ کل دیش واپس لوٹ جائیے۔ ماتادین نے کہا، میں تو ٹرم ختم کر کے ہی جاؤں گا۔ پردھان منتری نے کہا، آپ باقی ٹرم کا ویتن لے جائیے، ڈبل لے جائیے، ٹرپل لے جائیے۔ ماتادین نے کہا، ہمارا سدھانت ہے، ہمیں پیسہ نہیں کام پیارا ہے۔ آخر چاند کے پردھان منتری نے بھارت کے پردھان منتری کو ایک گپت پتر لکھا۔ چوتھے دن ماتادین کو واپس لوٹنے کے لیے اپنے آئی جی کا آرڈر مل گیا۔ انہوں نے ایس پی صاحب کے گھر کے لیے ایڑی چمکانے کا پتھر یان میں رکھا اور چاند سے ودا ہو گئے۔ انہیں جاتے دیکھ کر پولیس والے رو پڑے۔ بہت عرصے تک یہ رہسیہ بنا رہا کہ آخر چاند میں ایسا کیا ہو گیا کہ ماتادین جی کو ایک دم اس طرح واپس لوٹنا پڑا۔ چاند کے پردھان منتری نے بھارت کے پردھان منتری کو آخر کیا لکھا تھا؟ ایک دن وہ پتر کھل ہی گیا۔ اس میں لکھا تھا، انسپکٹر ماتادین کی سیوائیں ہمیں پردان کرنے کے لیے انیک دھنیواد، پر اب آپ انہیں فوراً بلا لیں۔ ہم بھارت کو متر دیش سمجھتے تھے، پر آپ نے ہمارے ساتھ شتروت ویوہار کیا، ہم بھولے لوگوں سے وشواس گھات کیا۔ آپ کے ماتادین جی نے ہماری پولیس کو جیسا کر دیا ہے، اس کے نتیجے یہ ہوئے ہیں۔ کوئی آدمی کسی مرتے ہوئے آدمی کے پاس نہیں جاتا اس ڈر سے کہ وہ قتل کے معاملے میں پھنسا دیا جائے گا۔ بیٹا بیمار باپ کی سیوا نہیں کرتا، وہ ڈرتا ہے کہ کہیں باپ مر گیا تو اس پر ہتیا کا آروپ نہ لگا دیا جائے۔ گھر جلتے رہتے ہیں، کوئی بجھانے نہیں جاتا، لوگ ڈرتے ہیں کہ کہیں ان پر آگ لگانے کا جرم قائم نہ کر دیا جائے۔ بچے ندی میں ڈوبتے رہتے ہیں اور کوئی انہیں نہیں بچاتا، اس ڈر سے کہ ان پر بچوں کو ڈبانے کا آروپ نہ لگ جائے۔ سارے مانویہ سمبندھ سماپت ہو رہے ہیں۔ ماتادین جی نے ہماری آدھی سنسکرتی نشٹ کر دی ہے، اگر وہ یہاں رہے تو پوری سنسکرتی نشٹ کر دیں گے۔
انہیں فوراً رام راج میں بلا